For the latest update, press the subscribe button and hit the bell icon. ایک اور چیز جس کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے وہ یہ ہے کہ ترکی اب تک تو یورپ میں شمولیت کا ایک خیال لیے ہوئے اپنے معیار جو ہیں زندگی کی ہر شعبے میں ان کو سنوار رہا تھا، بڑھا رہا تھا، اور اس وجہ سے بھی یہ جو ہیلتھ کیئر ہے یا علاج کی جو سہولیات ہیں، اس میں ڈاکٹروں کے معیار میں، نرسنگ کیئر کے معیار میں، ہسپتالوں کے صرف معیار میں نہیں بلکہ وہ سارے علاج جو اسپیشلٹیز ہیں ان میں، اور جو سرجنز اور فزیشنز ہیں ان کی جو مہارت ہے اس میں بھی بہت پیش رفت کی ہے ترکی نے۔